ماغ ہیوں مستان جان بتوں زیان ایڈا اکھن سین کریں اکابیر اکھن میں تیرت کھات تو کھے ساجن اینے سورجی بابا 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 اکابیر اکھن میں تیرت کھات تو کھے ساجن انہی سورجی کل نہ آپ کے کھے ہو تاری تھو موکھے چاہو لو لطیف جے میڑے نظر نی جڑوں جت جڑن سا انہی تا سد کو اگر سی ازبن سا انہی تا سد کو اگر سی ازبن وہی اے عیب اکھن ہائی تھا دیت کریلے وہ اے پری پر دو ہٹا وہ دیدار دیمان اے پری پر دو ہٹا دیدار دیمان وہ پانچ اندر جا فکر اظہار دیمان کون سے لائے